बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल और मैं हूं आपकी मेज़बान मिशाल बलोच। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे मुल्क की सलामती के हवाले से। बिलखसूस हम बात करते हैं बलूचिस्तान के हवाले से, जहाँ पे हम अहम तरीन खबरों से जो है वो आपको आगाह करते हैं। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि पाकिस्तान एक वाहिद वो मुल्क है जो टेबल टॉक तक लेकर आया ईरान और अमेरिका को। पाकिस्तान ने सिफारती कोशिशें की, अपना एक सालसे का किरदार अदा किया और आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो हैं स्विट्ज़रलैंड में मौजूद हैं ईरान और अमेरिका के इस मुज़ाकरात के सिलसिले में। नाजरीन, इसके साथ हम बताएंगे कि अमेरिकी सदर JD वेंस की जानब से भी एक पॉजिटिव बात जो है वो सामने आई। उन्होंने कहा कि वी लव पाकिस्तान, हम पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। देखिए, एक पॉजिटिव बात है। इसके साथ नाजरीन हम बात करेंगे सिक्योरिटी सूरत हाल की, जहाँ पे बलोच यकजहती कमेटी BYC जो है सस्ती हमदर्दी हासिल करने के लिए जो है बेबुनियाद दावों का जो है वो सहारा लेती है। जिस तरीके से एक प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की गई कि सोराब में जो है हालात ख़राब हैं, सोराब के अमन अमान को जो है ख़राब करने के बारे में एक बेबुनियाद जो दावत है उसको ज़ाहिर करने की कोशिश की, लेकिन ये सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है, क्योंकि सोराब में जो है हालात नॉर्मल हैं, अमन अमान है। नाजरीन, इसके साथ हम एक और अच्छी खबर से भी आपको आगाह करेंगे, जहाँ CM बलूचिस्तान सरफराज अहमद बुगटी कहते हैं कि बलूचिस्तान जो है वो तरक्की की परवाज़ जो चढ़ चुके हैं और इस परवाज़ को भी कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि हम कानून के साथ हैं, हम अमन के साथ हैं, हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, हम दुश्मन का डट कर मुकाबला करेंगे। तो इन्हीं तमाम मौज़ूआत पर जी आइए हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ आज मौजूद हैं हमारी स्टूडियो में मिस सलमा खान। तो आइए इन्हें वेलकम करते हैं और अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सलमा, आपने अपना कीमती वक्त हमारे प्रोग्राम के लिए निकाला। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिस तरीके से पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें आज पाकिस्तान मतलब टेबल टॉक तक लेकर आया है अमेरिका और ईरान को, तो इस हवाले से आप बताएं कि मतलब क्या आपको लगता है कि क्या एक जो अपडेट है वो आ रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक की एक आयत है कि बेशक अल्लाह की पकड़ जो है वो बहुत बेशक, सख्त तरीन होगी नो डाउट। उन दुश्मनों के लिए, उन नाकाम किस्म के हरबे इस्तेमाल करने वाले लोगों के लिए, जो कि ये चाहते हैं कि पाकिस्तान या बलूचिस्तान या बिल्कुल, दुनिया का अमन ख़राब हो। जहाँ पे आपने बात की कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ और उनकी क़यादत जो है वो स्विट्ज़रलैंड में मौजूद है, बिल्कुल। और साथ में नायब वज़ीर आज़म जो कि अमेरिका के हैं JD वेंस, वो भी वहाँ पे मौजूद हैं। और इसके साथ साथ कतर की भी एक पूरी की पूरी टीम उस जगह पे मौजूद है, जहाँ पे ये एक अंदेशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि इंशाल्लाह कतर के साथ भी पाकिस्तान के ताल्लुकात एक मुस्तहकम तरीके से चल बिल्कुल, पड़ेंगे, इंशाल्लाह। जिसमें ओमान और कतर के साथ ताल्लुकात में सफारती मैदान में तो होंगे, लेकिन माशरती और माशी भी बहुत सारे अहदाफ को पूरा किया जा सकता है। इसके अलावा पाकिस्तान के सिर्फ ईरान और अमेरिका के साथ सालिस का किरदार अदा नहीं किया, बल्कि अब ये सालिसी का साइन होने के बाद जो बातचीत है वो आगे बढ़ बिल्कुल, रही है, और वो बढ़ेगी लबनान पे जंगबंदी के लिए। सही बात है। पाकिस्तान इज़ अ पीस मेकर, वो कर रहा है वो सब कुछ जो कि दुनिया में दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ इंसानी सोच किस्म के वाक़यात होते हैं, दहशतगर्दी होती है, जहाँ पे वायलेंस होता है अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, तो वहाँ पे पाकिस्तान अपना हक अदा करने के लिए खड़ा हो जाता है। बीइंग अ मुस्लिम कंट्री, बिल्कुल, रियासत पाकिस्तान अपना हर जगह पे अपना फ़र्ज़ अदा कर रहा है। उसकी क़यादत जो है वो एक मज़बूत और मुस्तहकम हाथों में नज़र आ रही नो है, और डाउट। उसको दुनिया मान रही है। और आपने बड़े अच्छे तरीके से बात बताई कि JD वेंस से जब उन्हें एक बिल्कुल, राइटर ने पूछा कि आप पाकिस्तान को कैसे देखते हैं, तो उन्होंने कहा वी लव पाकिस्तान। बिल्कुल, ये सिर्फ एक नायब वज़ीर आज़म की बात नहीं है, ये एक पूरी की पूरी अमेरिका की नुमाइंदा होने वाली एक ऐसी क़यादत की बात है कि अमेरिकन्स पाकिस्तान को एक्सेप्ट कर चुके हैं उनकी बिल्कुल, नो क़यादाना डाउट। सलाहियतों की वजह से, और हमें भी इसको एक्सेप्ट करना चाहिए। पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे इस्लाहाती काम इस साल में और स्पेशली इन जून हो रहे हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन होता हुआ दिख रहा बिल्कुल। है इंशाल्लाह। देखिए, ये बताइएगा कि BYC पर हक़ाइक़ मसख़ करने के इल्ज़ामात के तनाज़ुर में जो रियासती अदारे वग़ैरह अवाम को जो इस तरह के प्रोपेगेंडे से निपटने के लिए जो है वो क्या इक़दामात जो हैं वो होने चाहिए? आपको क्या लगता है? देखिए, BYC का जो सॉफ्ट चेहरा था, वो सिर्फ़ ये था कि वो मिसिंग पर्सन्स के लिए बात करते थे। बिल्कुल, लेकिन जहाँ पे इनके ताने-बाने जाके एक दहशतगर्द तंज़ीम के साथ मिल रहे थे, उनके वाज़िह शवाहिद मौजूद हैं। मवसूक़ ज़राए के मुताबिक अभी भी जब उन्होंने हुदा जेल के बिल्कुल, बाहर सिर्फ़ और सिर्फ़ फ़ेसलेस कोर्ट्स के ऊपर एक धरना दिया,
سننے میں یہ آ رہا تھا، بلکہ اس کی اپنی بہن جو مہارنگ لانگو کی بہن ہے، اس نے خود یہ اعتراف کیا کہ 8 دن سے BYC کی قیادت جیل کے اندر بیٹھ کے دھرنا دیے ہوئے بیٹھی ہے. بالکل دیکھیں اگر 8 دن کی بات آپ کو باہر مل رہی تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی کمیونیکیشن ابھی بھی ان کے ساتھ جاری ہے. جہاں تک اگر وہ فیس لیس اس کی بات کر رہے ہیں، کورٹس کی بات کر رہے ہیں، تو 2019 میں جب کووڈ-19 آیا تھا تب ہی سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کی طرف سے ان فیصلوں کا اطلاق کیا گیا تھا کہ جہاں پہ ایک ہیومن ریسورس کا کسی کورٹ تک پہنچنا یا کووڈ-19 کے اس خطرے کو کم کرنے کے لیے ڈیجیٹل کورٹس، ای کورٹس، اس کے علاوہ پیپر لیس کورٹ کا انعقاد کیا گیا تھا. تو 2019 سے یہ فیصلہ نافذ العمل ہے. یہ صرف اور صرف مہارنگ لانگو کے لیے اسپیشل فیصلہ نہیں ہے. اس سے پہلے امریکہ میں اور آسٹریلیا میں ڈیجیٹل جو آپ کے کورٹس ہیں، ورچوئل کورٹس، وہ چلتے ہیں، کیونکہ لوگ اتنے مصروف ہیں اپنی زندگی میں کہ وہ چاہتے ہیں کہ فیصلہ بہت جلد ہونا چاہیے، بالکل بہت شفاف طریقے سے ہو، ڈیجیٹلائز طریقے سے ہو. کیونکہ اگر آپ دیکھیں کہ پیپر لیس کورٹ کی بات کی جاتی ہے تو وہاں پہ اتنے زیادہ پلندے کورٹس میں پڑے ہوتے تھے. اب آپ کی ڈیجیٹل وے میں جا کے آپ کے تمام ریکارڈ جو ہے وہ آن دی ریکارڈ ایک ویب سائٹ میں موجود ہوں گے، ایک ریکارڈ کے طور پہ کمپیوٹر میں موجود ہوں گے، جس سے آپ کو ہی انصاف کی فراہمی آسان ہو سکتی ہے. جہاں پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ انصاف حاصل کرنے والے لوگ قانون شکن بن گئے ہیں. صحیح بات ہے. آپ نے وردی والے لوگوں پہ ہاتھ اٹھایا ہے اور آپ کی بہن کہہ رہی ہے کہ یہ شیم لیس کورٹس ہیں، تو آپ نے قانون کی دھچیاں اڑائی ہیں، آپ نے عدالت کے اس کی عزت کو پامال کیا ہے. آپ پہ کنڈیمنیشن آف کورٹ کا بھی آرٹیکل وہ لگ سکتا ہے. آپ خود اپنے آپ کو قانون کو ہاتھ میں لینے والی حرکتیں کر رہے ہیں. جہاں پہ آپ کی بہن جو ہے سو کالڈ مہارنگ لانگو، وہ یہ کہتی ہے کہ عسکری عدالت میں جو ہے وہ ڈالر چلتے ہیں، وظیفے کام نہیں کرتے. تو دے دیں ڈالرز، دے دیں، آج دے دیں ڈالرز، کل دے دیں، آپ کا فیصلہ ہو جائے گا آپ کے حق میں. جبکہ آپ کے ڈالرز یورپ میں یا BNM کے سربراہ کے ہاتھوں ان کے چیک بک کے سائن کے بغیر نہیں آ سکتے. تو منتے سماجتے کر لیں، جہاں پہ وہ یہاں فیسیلیٹیٹ کر کے دہشت گرد تنظیم کو پلنے پالنے پہ مجبور ہو گئے تھے، تو آج آپ کے کورٹ میں جو ہے وہ ڈالر چلا کے آپ کا فیصلہ بھی آپ کے حق میں کرا لیں تو بہتری ہوگا. بالکل صحیح فرمایا. سلمیٰ یہ بتائے گا کہ سوراب میں جس طریقے سے فتنۃ الہندوستان کا یہ جو اصل پروپیگنڈا تھا، اس کا اصل مقصد کیا تھا؟ ساتھ میں جو پنجور میں ہماری سیکورٹی فورسز کی جانب سے ایک کامیاب آپریشن ہوا، اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا. دیکھیے دونوں سائڈ پہ پروپیگنڈاز ہی ہو رہے ہیں. ان کا جو اصل مقصد تھا وہ یہ تھا کہ وہ دیکھیں پری پلان قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ ان کے حقائق جو ہیں ان کو ماننے والے لوگ بہت کم رہ گئے. اب سوراب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ تھانے کو نظر آتش کر دیا، DSP صاحب کی گاڑی کو لے گئے. بالکل. کوئی آپ بتائیں جانی نقصان ہوا؟ کوئی مرا؟ کوئی شہید ہوا؟ کوئی زخمی ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. آپ املاک کو نقصان پہنچا رہے ہیں تو اپنے ہی بلوچ علاقوں کے انفراسٹرکچر کو نقصان پہنچا رہے ہیں. آپ خود ہی بلوچوں کے وسائل کے دشمن ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ حالات خراب کریں. سوراب میں ایسے کوئی بھی واقعہ پیش نہیں آیا. الحمدللہ سب کچھ امن و امان ہے. روڈز پہ ٹریفک چل رہی ہے، لوگ اپنے معمول کی زندگی ویسے ہی گزار رہے ہیں. اور ساتھ میں پنجگور میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن IBS کے تحت کیا گیا، جس میں 2 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا، ان کو پارسل کر دیا گیا. تو یہ وہ حقائق ہیں جو ہم بتا رہے ہیں آپ کو. آپ پروپیگنڈوں کا سہارا لے کے صرف وہ اکاؤنٹس جو کہ فورن کنٹری سے کچھ ڈالرز کی عوض چل رہے ہیں، کچھ پیسوں کے عوض چل رہے ہیں، آپ اپنے اکاؤنٹ کو خوش کرنے کے لیے ان اکاؤنٹس پہ مس انفارمیشن تو شیئر کر دیتے ہیں، لیکن ان مس انفارمیشن کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پاکستان کی عوام آپ کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار بیٹھی ہے انشاءاللہ. سلمیٰ یہ بتائے گا کہ بلوچستان میں جو نیا بجٹ لگا ہے، اس حوالے سے صحت اور تعلیم کے جو شعبے ہیں، ان حوالے سے عوام کی جو زندگی میں اس میں کیا تبدیلیاں جو ہے وہ لا سکتے ہیں یہ نیا بجٹ؟ CM بلوچستان کا میں نے اسپیچ سنا جس میں انہوں نے ایک وارحانہ انداز میں پاکستان کو پورے کے پورے اس خطے میں ایک امن کا شدائی بننے کے بعد انہیں خراج تحسین پیش کیا. بعد میں بلوچستان کی عوام کو انہوں نے خراج تحسین پیش کیا اور خراج تحسین کے لائق ہیں بلوچستان کی عوام. اس قدر دہشت کی لپیٹ میں آئے ہوئے تب بھی ہماری عوام ڈٹی کڑی ہوئے، ڈٹ کے مقابلہ کر رہی ہے.
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بلوچستان میں ہر آئے روز کوئی نہ کوئی نیا واقعہ جو کہ پروپیگنڈا اکاؤنٹ سے ہی بالکل وہ ہو جاتا ہے، اس کے باوجود بھی ہمارے سیکیورٹی فورسز شانہ بشانہ کھڑے ہیں عوام کی پروٹیکشن کے لیے. بالکل ہمارے کالج یونیورسٹیز کھلی ہوئی ہیں، ہمارے اسکولس کھلے ہوئے ہیں، ہاسپٹلز میں عوام کے تحفظ کے لیے بالکل نو ڈاؤٹ. ڈاکٹرز موجود ہیں، اسکول میں اساتذہ موجود ہیں، اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں. تو یہ کیا ہے کہ عوام کا وہ بھروسہ، وہ اعتماد جو موجودہ حکومتوں پہ ہے وہ ابھی تک بحال ہے. اور اس کی بحالی کے لیے سی ایم صاحب نے خود کہا کہ یہ سو کال سردار اگر ایک انگلی بھی کاٹ دیں تو ادھر آ کے بولے کہ ہمیں موت سے ڈر نہیں لگتا. مجھے موت سے ڈر نہیں لگتا. موت اور ذلت اور عزت اور رزق جو ہے وہ رب کے ہاتھ میں ہے. تو کیا آپ اپنے رب سے بھروسہ ہی اٹھا کے بیٹھ گئے ہیں کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کے ہاتھ میں آپ کی ذلت عزت یا موت ہے؟ تو اس چیز کو آپ اپنے دلوں سے نکال دیں. سب کچھ کا مالک رب ہے جس نے مجھے آپ کو اور ہم سب کو پیدا کیا ہے. ایمان مضبوط رکھیں، پاکستان پہ اعتماد کریں اور پاکستان کے لیے دعائیں کریں، بلوچستان کے امن کے لیے دعائیں کریں کہ بلوچستان اچھا کر رہا ہے. اور وہ جو آپ نے کہا کہ ترقی کی پرواز چڑھ چکا ہے تو یہ پرواز اور اونچی اڑے گی انشاءاللہ، اور بلوچستان کا بچہ بچہ اس سے مستفید ہوگا. بہت شکریہ سلمیٰ اپنا قیمتی وقت ہمارے ناظرین کے لیے نکالنے کے لیے. ناظرین، آج کی گفتگو سے آپ نے یہ بات دیکھی ہوگی کہ بلوچستان میں امن بھی ہے، استحکام بھی ہے. ہم اب ترقی کی پرواز جو ہے وہ بڑھا چکے ہیں. اب ہم نہیں رکیں گے، ہم دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. ہم دعا گو ہے کہ اللہ پاک ہمارے ملک میں ہمیشہ امن رکھے اور استحکام کو ہمیشہ برقرار رکھے. محبت کو فروغ دیں، نفرتوں کو فروغ نہ دیں. ملتے ہیں اپنے نئے پوڈ کاسٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.